میں ہندوستان کی مشہور و معروف شخصیت ہے جو تعارف کا محتاج نہیں، مترنم شاعر جناب ڈاکٹر مائل چندولوی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں. بابا نے بلند نعرے سروار بتانے ضرورت نہیں ہے. ملاحظہ فرمائیں، چونکہ دو دو امتحان ایک ساتھ، ایک تو 2 بجے کے بعد مجھے مصرع بتایا گیا، پھر وہ گھر سے یہاں تک کی مسافت، اور شاید 3 بجے، بہرحال ایمانداری سے انہوں نے بول دیا. بہرحال میں نے کوشش کی ہے دو دو چار چار شعر دونوں پہ جو ہو جائیں، اور سب نے تو بہرحال میرے پاس کچھ الگ سے نہیں ہے، سب وہی جو آپ لوگوں نے پڑھا وہی میں بھی پڑھنے جا رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں، سلوات پڑھ دیں ایک بار. جب دل میں خدا واحد سے جب دل میں خدا واحد سے بے لوس محبت ہوتی ہے، شمشیروں میں سجدے ہوتے ہیں، آپ کا ایک مطلب اور ملاحظہ فرما لیں. میرا جو اپنا انداز ہے، میں جس انداز کے شعر کہتا ہوں پیش کر رہا ہوں، میں خاص کر نوجوانوں کی توجہ چاہتا ہوں اس شعر کو. ملاحظہ فرمائیں کہ دنیا میں کہیں ویران اگر محراب عبادت ہوتی ہے، شعر سنے دیکھیں کہ دنیا میں ویران اگر، ملاحظہ فرمائیں آپ بھی بھائی دیکھیں شعر، شاید ہو سکتا ہے کچھ الگ رخ مل گیا ہو. کہ دنیا میں کہیں ویران اگر وی محراب عبادت ہوتی ہے، سردار پیمبر سے پہلے سرور کو اذیت ہوتی، دنیا میں کہیں ویران اگر محراب عبادت ہوتی ہے، سردار پیمبر سے پہلے سرور کو اذیت ہوتی ہے، سردار پیمبر سے پہلے سرور کو اذیت ہوتی ہے. شیر ملاحظہ فرمائیں، دیکھیں پیش کرتا ہوں یہاں سے کہ سرور نے ستم کے نرغے سے اسلام بچا کر بتلایا، کہ سرور نے ستم کے نرغے سے اسلام بچا کر بتلایا، اس طرح
جاگر بدلایا اس طرح بخاروں میں رہ کر پھولوں کی حفاظت ہوتی ہے کچھ ربط ہے ایسا دنیا میں ایک پل کو جدا ہوتے ہی نہیں کچھ ربط ہے ایسا دنیا میں ایک پل کو جدا ہوتے ہی نہیں سرور کا قصیدہ پڑھتا سلوات پڑھنے میں جو سردار پیغمبر سے پہلے سرور کو اذیت ہوتی ہے شیر بلازا مالے یہاں سے پلیز میں کہ ہر ایک بشر کو دنیا میں ملتی ہی نہیں ایسی نعمت دیکھیے بات کہ ہر ایک بشر کو دنیا جب خون طہارت ہوتی ہے اور ملاحظہ فرمائیں پھر میں اپنے نوجوان اور اپنے چھوٹے بھائیوں کے ہمارے کچھ شعر کے دو تین شعر اور ملاحظہ فرمانے حضرات کہ ماحول میں بے دینی لا کر ذلت کا سبب مت بننا ماحول میں بے دینی لا کر ذلت کا سبب تم مت بننا جب جب تم ایسا کرتے ہو آقا کو اذیت ہوتی ہے جب تم ایسا اور یہاں سے ملاحظہ فرما لیں ابھی حسن واسطی صاحب نے بھی ایک قافیے کا ذکر کر دیا اور ایک دو تین ایک طرف ہو گئے میں آپ کی نظر کرتا ہوں وہی قافیہ آپ کی نظر خصوصیت کے ساتھ ملاحظہ فرما لیں سلوات پڑھنے پہ آوازیں بلند یہ شعر ملاحظہ فرمائیں شبر بھائی آپ بطور خاص قافیہ آپ نے بھی سب نے استعمال کیا ملاحظہ میں دیکھیں ذرا سا رخ بدلنے کی کوشش میں آپ کی خصوصیت کے ساتھ آپ کی نظر کر رہا ہوں دیکھیں ایک بار نقاب رخ سر کے شمشیر جری کے چہرے سے ایک بار نقاب رخ سر کے شمشیر جری کے چہرے سے دنیا کو نظر خود آ جائے کیا چیز یہ قیامت ہے کیا بات ہے
ہوتی ہے. مقتے کا شعر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرما لیں کہ دنیا کے مسلمانوں کے لیے پیغام یہ دیتا ہے مائل, کہ دنیا کے مسلمانوں کے لیے پیغام یہ دیتا ہے مائل, جب کھوٹ عمل میں ہوتا ہوتا ہے بیکار عبادت ہوتی ہے. سلوات پڑھ دیں حضرات مل کے, دو تین سو اب آپ بھی تو ہیں, آپ ہیں والد صاحب, سلوات پڑھیں حضرات مل جل کر. سلوات سلوات کی طرف ملاحظہ فرمائے, مطلب پیش کرتا ہوں, دیکھتا ہوں ایک شعر اور ہو جائیں گے. میں نے پھر کوشش کیا ہے کہ ذرا سا اپنے رخ سے جو میرا اپنا انداز ہے مطلب پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, دیکھیں گے آپ بطور خاص, دیکھیں گے آپ سبھی حضرات, ملاحظہ فرمائیں. ایک سلوات اور پڑھ دیں بابا سے, قرآن بھی قائل ہے خالق کی عدالت کا, قرآن بھی قائل ہے خالق کی عدالت کا, کیسے سوال اٹھا ظالم کی شفاعت کا, پھر کیسے سوال اٹھا کہ قرآن بھی قائل ہے خالق کی عدالت کا, پھر کیسے سوال اٹھا ظالم کی شفاعت کا. یہاں سے ایک شعر ملاحظہ فرما لیں کہ جنت کے طلبگاروں حیدر کی کرو بیعت, جنت کے طلب گارو, پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے حضرات کہ جنت کے طلب گارو حیدر کی کرو بیعت, جنت کے طلب گارو حیدر کی کرو نقش ابھر جائے ان ہاتھوں پہ جنت کا, خود نقش ابھر جائے ان ہاتھوں پہ جنت کا, او آئی خود نقش ابھر جائے ان ہاتھوں پہ جنت کا, آئینہ خطابت کا زہرا کی دلاری ہے, کہ آئینہ خطابت کا زہرا کی دلاری ہے, عباس ہے شجاعت کا
کہ آئینہ خطابت کا زہرا کی دلاری ہے, کہ آئینہ خطابت کا زہرا کی دلاری ہے, عباس ہے شجاعت کا, عباس ہے آئینہ حیدر کی شجاعت کا, الحمد کی سورہ سے والناس کی آیت تک قرآن قصیدہ ہے معصوم عظمت کا, سجدوں کے اجالوں میں ملاحظہ میں یہ شعر آخری شعر میں سب شعر روک رہا ہوں آخری پڑھ رہا ہوں ملاحظہ میں, کہ سجدوں کے اجالوں کو عشقوں کی زیادہ کرے, کہ سجدوں کے اجالوں کو سجدوں کی زیادہ کرے, سجدوں کے اجالوں کو عشقوں کی زیادہ کرے, ہم نام مٹا دیں گے تاریکی تربت کا, ہم نام مٹا دیں گے تاریکی نام مٹا دیں گے تاریکی تربت کا. جب آپ نے حوصلہ دے دیا تو پھر ایک شعر اور سن لیجئے. ملاحظہ فرمانے حضرات کوئی تمہید نہیں, سب آپ سارے مسائل آپ کے سامنے موجود ہیں. ملاحظہ فرمائیں کہ پابند سلاسل ہو پر اف نہ کبھی نکلے, پابند سلاسل ہو پر اف نہ کبھی نکلے, جذبہ ہو تو ایسا ہو اسلام کی نصرت کا, جذبہ ہو تو ایسا